اب ہم بلا کسی تفریق بلا کسی تعریف تفریق کے بغیر کسی تمہید کے آپ کے سامنے خطاب فرمانے کے لیے دعوت دے رہے ہیں حضرت مولانا محمد شاہ فیصل صاحب کو وہ آئے اور اپنے خطاب جان سب سامنے کو نوازے حضرت مولانا محمد فیصل صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه اجمعین اما بعد قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامه العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین صدق اللہ العظیم قال النبي صلى الله عليه وسلم انا النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب او كما قال عليه الصلاه والتسليم وہ آئے نغمے داؤد میں جن کا ترانہ تھا وہ آئے نغمے داؤد میں جن کا ترانہ تھا وہ آئے گریہ یعقوب میں جن کا فسانہ تھا وہ آئے جن کے خاطر مسترب کی وادی بتا وہ آئے جن کی خاطر مسترب کی وادی بتا وہ آئے جن کے لیے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا حضور آئے تو سر آفری نشتا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا بجھے چہروں پہ رنگ آیا ستے چہروں پہ نور آیا بجھے چہروں پہ رنگ آیا ستے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا عزیز دوستو محترم بزرگوں آج کا یہ خوبصورت جلسہ بعنوان جلسہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم آج ہم سب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے تذکرے کو سننے کے لیے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو سننے کے لیے آپ کے اخلاق اور آپ کے کردار اور آپ کی زندگی کے ان پہلوؤں کو جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن پہلوؤں کو ہمارے اور آپ کے لیے اسوہ اور نمونہ بنایا ہے قرآن کریم کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ دنیا میں انسان اگر ہدایت چاہتا ہو سیدھی راہ پر آنا چاہتا ہو اگر روشنی چاہتا ہو سیدھے طریقے پر چلنا چاہتا ہو تو دنیا میں واحد ایک ذات ہے جو ذات ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ ذات ہے جو ہر زمانے کے لیے آئیڈیل ہر دور کے لیے آئیڈیل ہر علاقے کے لیے آئیڈیل ہر خطے اور ہر ملک کے لیے آئیڈیل کسی بھی بستی کا رہنے والا ہو کسی بھی علاقے کا رہنے والا ہو کسی بھی خطے اور کسی بھی ملک کا رہنے والا ہو اس کے لیے اگر کوئی ذات مکمل طور سے آئیڈیل بن سکتی ہے تو وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میرے عزیزوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول کے مہینے میں دنیا میں تشریف لائے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تھے تو آپ کی آمد سے کچھ پہلے کے واقعات اور آمد کے وقت کے کچھ واقعات جو اس بات کی خبر دے رہے تھے کہ ایک کہنے والا آنے والا ہے مثلا اصحاب فیل کا واقعہ کہ ابراہیم نام کا ایک بندہ ہاتھی کا بڑا لشکر لے کر آتا ہے اور کعبے کو ڈھانے کے لیے آتا ہے تو حضرت عبد المطلب جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا مکرم تھے انہوں نے دعا کی تھی اے اللہ یہ ہاتھی والے آئے ہوئے ہیں یہ ہاتھی کا بڑا لشکر لے کر آئے ہوئے ہیں یہ تیرے گھر کو ڈھانا چاہتے ہیں سب اپنے گھر کی حفاظت کرتے ہیں اللہ تو اپنے گھر کی حفاظت فرما لے اور پھر اللہ نے اپنے گھر کی حفاظت فرمائی جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورۃ الفیل الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل
فجعلهم كعصف محمود, اللہ نے اوپر پرندوں کے بول بھیجے جو ان کے اوپر کنکریاں برسا رہے تھے تو وہ ایسے ہو گئے جیسے چبایا ہوا بھوسا. یہ واقعہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا مقدمہ اور پیش خیمہ تھا, اور اس بات کی خبر تھی کہ ان قریب توحید والا آنے والا, اس بات کی خبر تھی ان قریب وہ آخری نبی آئے گا جس کے آنے سے کفر کا اندھیرا دور ہوگا اور نور کا نور ہوگا, ہر طرف نور ہی نور ہوگا, اجالا ہی اجالا ہوگا, ہر طرف توحید کا غلغلہ ہوگا, ہر طرف اللہ کی پکار ہوگی, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ کے چرچے اور اسلام کی صدا بلند ہوگی. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام 12 ربیع الاول علی اختلاف الاقوال اس دنیا میں تشریف لائے. ایک یہودی عالم اس وقت مکہ المکرمہ میں تلاش کرتے ہوئے آیا کہ آج رات کوئی بچہ پیدا ہوا ہے. اس نے جب اس کو معلوم ہوا پہنچا اور اس نے تلاش کیا, آپ کو جب دیکھا ہے تو دیکھ کر وہ بے ہوش ہو. اس نے شان مبارک کے درمیان مہر نبوت کو دیکھا تو وہ بے ہوش ہو گیا. ہوش میں آیا تو پتا چلا, اس سے پوچھا گیا تم بے ہوش کیوں ہو گئے تھے؟ اس نے کہا کہ ہائے افسوس, آج بنی اسرائیل سے نبوت چلی. پھر حضور کی ولادت کے وقت کسرا کے ایوان کے 14 کنگروں کا گر جانا, آتش قدے کا جو 1000 سال سے چل رہا تھا اس کا گر جانا, دریائے ساوا کا خشک ہو جانا, یہ واقعات اس بات کی خبر دے رہے تھے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جب دعوت اور نبوت کا سورج طلوع ہوگا تو پھر کفر کا اندھیرا مٹے گا, شرک بے نام ہو جائے گا, مشرک کا کوئی نام لیوا نہیں ہوگا, اور ہر طرف چرچے ہوں گے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپنا گزرا, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جوانی آئی, حضرت خدیجہ سے نکاح ہوا, اور پھر وہ کعبۃ اللہ کا واقعہ کہ حضرت اسود کو اپنی جگہ پر رکھا گیا اور اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی حکمت عملی سے بہت بڑی جنگ کو روک لیا, اور پھر 40 سال کی عمر ہوئی, دار حرا میں آنا جانا تھا. ایک روز فرشتہ آتا ہے اور کہتا ہے اقرا, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ماں آنا بقاری, میں پڑھا ہوا نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ پہلی وحی تھی, اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم. یہاں سے حضور کی نبوت کا آغاز ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کاندھے کے اوپر ذمہ داری ڈالی جاتی ہے اور نبوت کا بوجھ آپ کے اوپر ڈالا جاتا ہے, اور یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ نبی آج سے آپ نبی بنا دیے گئے ہیں, اب آپ کا کام لوگوں کو برائیوں سے نکال کر نیکیوں کی طرف لانا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بھی یہی تھا کہ بندوں کو بندوں کی بندگی سے نکال کر ایک اللہ کی طرف لے کر آئے. ایک صحابی ہے حضرت ربیعی ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ, رستم کے دربار میں پہنچتے ہیں تو اس طرح تعارف کراتے ہیں, اللہ بعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد الى عبادة الله وحده, ومن ضيق الدنيا الى سعة الآخرة, ومن جور الأديان الى عدل الإسلام. کہ اللہ نے ہمیں بھیجا ہے اس لیے کہ بندوں کو بندوں کی بندگی سے نکال کر ایک اللہ کی طرف لے کر آئے. جن کا ماتا غیر اللہ کے سامنے ٹک رہا تھا, جن کی پیشانی غیر اللہ کے سامنے جھک رہی تھی, ان کو وہاں سے ہٹا کر کے ان کی پیشانی کو اللہ کے سامنے جھکایا جائے. جو ظلم و ستم دنیا کے دیگر مذاہب کر رہے تھے, ان مذاہب کے ظلم سے نکال کر اسلام کے عدل کی طرف لے کر آئے. کون سا عدل, کون سا اسلام کا انصاف, اور کون سا اسلام کا وہ امتیاز جو دنیا کے دیگر مذہبوں سے اسلام کو بالکل الگ کرتا ہے, ممتاز رکھتا ہے؟ وہ مذہب اسلام کے وہ قوانین اور مذہب اسلام کے وہ اصول جو اسلام نے دیے ہیں. تاریخ اٹھا کر دیکھیے کہ روم و ایران کا اسلام سے پہلے کیا نقشہ تھا, عرب کا کیا ماحول تھا, وہاں کی فضا کیا تھی. آپ نے سنا ہوگا کسی
فساد و ظلم کی چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی, ذرا سی بات پر جنگ چھڑ جاتی تھی آپس میں تو پھر یہ جنگ آتی نہ تھی دو چار کے بس میں. اگر لڑکی کی پیدائش کا ذکر گھر میں سن لیتے تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے. قرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی, نہ تھی شرم و حیا گھر گھر بے حیائی. ہر گھر جو بڑا طاقتور تھا بڑا تھا وہ کمزوروں پر ظلم کرتا تھا, ہر آلہ ادنا کو اپنے پیر کی جوتیاں سمجھتا تھا, قتل و غارت گری کا بازار گرم تھا. ایسے دور میں کوہ صفا پہ چل کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آواز لگاتے ہیں, صدا لگاتے ہیں, یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے لوگو توحید کا اقرار کر لو کامیاب ہو جاؤ. اس وقت آپ کے چچا ابو لہب نے کہا تھا تمہارا ستیہ ناس ہو, تم تباہ ہو برباد ہو جاؤ, اسی لیے ہمیں یہاں پر بلایا تھا. قرآن نے ابو لہب کا جواب دیتے ہوئے کہا تبت یدا ابی لہب وتب, ابو لہب کے دونوں ہاتھ برباد ہو جائیں, ابو لہب تباہ ہو جائے, اور یقیناً ایسا ہی ہے. میرے عزیزوں, حضور پاک علیہ السلام نے پھر اپنی دعوت کے ذریعے سے اور ایک ایسی جماعت کو تیار کیا, ایک ایسی مقدس جماعت کو تیار کیا جس کے بارے میں قرآن کریم نے کہا اولئک هم الراشدون اولئک هم المفلحون, یہ سارے کے سارے کامیاب. وہ انسان وہ جماعت جو صحابی بننے سے پہلے قتل و غارت گری کے خوگر تھے, صحابی بننے سے پہلے شراب نوشی میں مبتلا تھے, صحابی بننے سے پہلے ان کے اندر برائیاں تھی, لیکن جب صحابی بنے گئے تو کسی شاعر نے کہا تھا خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے 13 سال مکہ میں کاٹے, مصیبت کا دور تھا, تکلیفوں کا دور تھا, کبھی آپ کے راستے میں کاٹے بچھائے گئے تھے, کبھی آپ کو گالیاں دی گئی تھی, کبھی آپ کا مذاق اڑایا گیا تھا, کبھی آپ کی گردن پہ اونچڑیاں لا دی گئی تھی, کبھی آپ کے اصحاب کرام کو تختہ دار کا نشانہ بنایا گیا تھا, حضرت سمیہ کو شہید کیا تھا, حضرت حارث کو شہید کیا تھا, حضرت بلال کو تپتی ہوئی ریت پہ گھسیٹا تھا, حضرت خطاب کو جلتے ہوئے انگاروں پہ لٹایا تھا, حضرت خبیب کو سولی پر چڑھایا تھا. لیکن میرے عزیزوں, جب مکہ المکرمہ کا 13 سالہ مصیبتوں کا دور تکلیفوں کا دور ختم ہوا ہے اور مدینہ میں چل کے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو طاقت ملی ہے, قوت ملی ہے, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو تقویت ملی ہے, بلکہ میں اس سے آگے بڑھ کے کہوں گا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بادشاہت ملی ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے معرکے میں, احد کے معرکے میں, خندق کے میدان میں جب جنگیں ہوئی ہیں تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انسانیت کا وہ پیغام دیا, محبت کا وہ پیغام دیا, اخوت کا وہ پیغام دیا جو عام طور سے جنگوں میں کہیں نہیں ہوتا. دنیا نے دیکھا ہوگا, قرآن نے بھی اس کا نقشہ کھینچا. قرآن کہتا ہے کہ اے لوگوں, جب بادشاہ کسی بستی میں فاتحانہ انداز سے داخل ہوتا ہے یا کسی قوم پر فتح کرتا ہے تو یاد رکھو اس قوم کو وہ تباہ و برباد کر دیتا ہے. لیکن حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگ بدر کو جب فتح کیا تھا, حضرات صحابہ کرام نے سرفروشی اور جابازی کا مظاہرہ کیا تھا اور 70 ساتھی مقتولین کے قتل کیے تھے اور 70 گرفتار کیے تھے, تو ان کو مسجد نبوی میں لا کے مانگا تھا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کے کہا تھا ذرا ان کی گرہ ڈھیلی کر دو, ان کا بند کھول دو, اسے تکلیف ہو رہی ہوگی اور یہ تکلیف مجھ سے دیکھی نہیں جاتی. یہ مذہب اسلام کو ممتاز رکھنے والا عدل ہے, الگ کرنے والا عدل ہے کہ دنیا کے کسی اور مذہب میں یہ باتیں نہیں ملتی. آگے چلیے, جب فتح مکہ ہوا ہے, مکہ فتح ہوا ہے, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مکہ المکرمہ میں فاتحانہ انداز سے داخل ہوئے. آج کا دن تو وہ تھا کہ حضور کے سامنے وہ بھی تھے جو حضور کے خون کے پیاسے تھے, آج وہ بھی تھے جنہوں نے آپ کے راستے میں کانٹے بچھائے تھے, آج وہ بھی تھے جنہوں نے آپ کو مذاق اڑایا تھا,
بھی موجود تھے جنہوں نے مکہ سے ہجرت کرنے پر مجبور کیا تھا، آپ کے صحابہ کو تخت دار کا نشانہ بنایا تھا، ان کو ستم کا نشانہ بنایا تھا۔ آج کا دن وہ دن تھا کہ اگر حضور پاک علیہ السلام حکم دے رہے تھے تلواریں ٹوٹ جاتی، کتنے نیزے کی دھارے تباہ ہو برباد ہو جاتی، اور دنیا کا کوئی انصاف پسند مورخ یہ نہ لکھتا کہ حضور پاک علیہ السلام نے ظلم کیا، بلکہ یہی کہتا کہ مشرکین مکہ نے جو کام کیے تھے اور جو ظلم و ستم کا مظاہرہ کیا تھا مکہ کی 13 سالہ زندگی میں، یہ ان کے کیے کرائے کی سزا تھی۔ لیکن حضور پاک علیہ السلام نے حکم دیا تھا اور یہ اعلان کیا تھا کہ لا تشریف علیکم اليوم اذهبوا انتم الطلقاء، لا تشریف علیکم اليوم، جاؤ آج تم سب آزاد ہو، آج تمہارے اوپر کوئی لعنت و ملامت نہیں، تمہارے اوپر کوئی دار و گیر نہیں، تمہاری کوئی گرفت کرنے والا نہیں ہے، تم سب آزاد ہو۔ ایک صحابی ہے، انہوں نے جوش میں آ کے جملہ کہا تھا، الیوم یوم الملحمہ، الیوم یوم الملحمہ، آج تو بدلے کا دن ہے، آج بدلے کا دن ہے۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الیوم یوم المرحمہ، آج رحم و کرم کا دن ہے، معافی کا دن ہے۔ میرے دوستو، میں اپنی آخری باتیں کر کے یہاں سے رخصت ہونے لگا ہوں کہ حضور پاک علیہ السلام نے اخلاق کا، کردار کا جو مظاہرہ کیا تھا، آج ہم آپ کے نام لیوا آپ کے امتی کہلاتے ہیں، 12 ربیع الاول ہم آپ کی ولادت کا ذکر کرتے ہیں، لیکن اخلاق و کردار میں ہم کوڑے نظر آتے ہیں، ہم معاملات میں کوڑے نظر آتے ہیں، سیرت میں ہمیں کوئی سروکار نہیں، حضور پاک علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں کوئی سروکار نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں سبق لینا چاہیے، آپ کے اسوے سے، آپ کے اسوے کو نمونہ بنانا چاہیے۔ قرآن کہتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، قرآن کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو تمہیں دے اسے لینا ہے، جس سے منع کر دے اسے روک دینا ہے۔ میرے عزیزو، آئیے یہ عزم کریں، یہ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ ہم سنتوں والی زندگی گزاریں گے، ہم حضور پاک علیہ السلام کی سیرت پر چلیں گے، حضور پاک علیہ السلام کی زندگی پر عمل پیرا ہوں گے۔ اگر اللہ کے رسول نے زندگی میں نمازیں پڑھی ہیں تو ہم یہ کام کریں گے کہ نمازوں کو نہیں چھوڑیں گے، کر رہے ہیں جو قضا نمازیں وہ حدیث کی روشنی میں سوچے، کر رہے ہیں جو قضا نمازیں وہ حدیث کی روشنی میں سوچے، وہ اپنے طرز عمل سے گویا نبی کے دل کو دکھا رہے ہیں، یہ پیغام لے کر اٹھنا ہے، یہ سبق لے کر جانا ہے، یہ میسج لے کر جانا ہے کہ نمازوں کی پابندی کریں گے، اس کے ساتھ سنتوں پر عمل پیرا ہوں گے، مجموعی اعتبار سے بھی اور انفرادی اعتبار سے بھی، گھر کا مسئلہ ہو یا شادی بیاہ کا مسئلہ ہو، ہم اللہ کے رسول کی زندگی کو، آپ کی سنت کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مختصراً ایک واقعہ پیش کر کے اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں۔ ایک صحابی ہے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک جگہ بادشاہ کے دسترخوان پہ بیٹھے ہوئے تھے، کھانا کھا رہے تھے، اتفاق سے لقمہ گر جاتا ہے، وہ لقمہ اٹھانے لگتے ہیں، برابر سے کوئی بندہ کونی مار کے کہتا ہے یار یہ وی آئی پی دسترخوان ہے، بادشاہوں کا دسترخوان ہے، یہاں پر یہ عمل برا سمجھا جاتا ہے، آپ لقمہ اٹھا کر نہ کھائیے۔ تو انہوں نے تاریخی جملہ کہا تھا، فرمایا تھا اترک سنت حبیبی لہا اولائی الحمقا، اترک سنت حبیبی لہا اولائی السفہا، کہ میں اپنے حبیب کی سنت کو چھوڑ دوں ان بیوقوفوں کو دکھانے کے لیے، ان بیوقوفوں کے چکر میں، ان پاگلوں کے چکر میں میں اپنے نبی کی سنت کو چھوڑ دوں۔ آج ہم شادی کرتے ہیں، کہتے ہیں لوگ کیا کہیں گے اگر بیٹھ کے کھانے کا نظم کریں گے، لوگ کیا کہیں گے اگر بیٹھ کے کھانے کا نظم کریں گے، ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے سنت رسول کو پامال کرتے ہیں۔ بہرحال سب صرف اطلاع کرنا ہے کہ انشاءاللہ آج کے جلسے سے کم از کم اتنا پیغام ہم لے کر جائے کہ انشاءاللہ ہم سیرت پر عمل کرنے والے بنیں گے، سنت رسول پر عمل کرنے والے بنیں گے، اور بالخصوص نماز کی طرف ہم سب کی توجہ ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔